सजदा रेज हो जाओ, नाम सुनते ही सजदे में पड़ जाओ, बड़े इतने बड़े आलिम हैं हकीमुल उम्मत। आपका नाम अशरफ अली उसी वक्त तजवीज फरमाया था, अभी पैदा भी नहीं हुए, आसार भी नहीं हुए, कुछ भी नहीं। नाम क्या रखा था उनका? मजदूब साहब ने बोलो बोलो, अशरफ अली। हाँ, और ये गुलाम मुर्तजा जो है ना, नाम भी अजीब व गरीब लगता है। ये मजदूब शियों के अंदर ज्यादा होते हैं, और अशरफ अली भी नाम अजीब व गरीब है, इसी टाइप का है कि नहीं है? शैयत की बू आती है इससे। अलमुहिम, आप दुधियाल की तरफ से फारूकी और ननिहाल की तरफ से अलवी थे, यानी शेख सिद्दीकी थे, यूं समझ लें आप। आपके वालिद माजिद अब्दुल हक साहब एक साहब नक़द और जायदाद और कुशादा दस्त इंसान थे। उन्होंने अपने फर्जंद की तालीम और तरबियत बड़ी मेहनत और मशक्कत और फराखदिली से की। मौलाना की इब्तदाई तालीम थाना भवन में हुई और मौलाना फतेह मोहम्मद से अरबी की इब्तदाई किताबें और फारसी की किताबें पढ़ी। फिर अपने मामू वाजिद अली से फारसी की आला किताबों की तकमील की। ज़िक़ायदा 1295 में दारुल देवबंद भेजे गए और यहां से 1301 हिजरी में फरागत हासिल की। उस वक्त आपकी उम्र 19 और 20 बरस के दरमियान थी। अलमुहिम, ये पूरी तफसीलात है उसके अंदर। अब उसके बाद इन्होंने तालीम हासिल की और कहां कहां और किन किन इल्मी कमालात में ये रहे। आखिर में मरे हैं ये, तो कैसे मरे हैं उसके बारे में मैं बताता चलूं। पैदाइश सुन लिया आपने, कहां के थे ये? थाना भवन। और थाना भवन आपको मालूम है कि ये देवबंद के अंदर, ये सहारनपुर वगैरह, जिला मुजफ्फरनगर का। मर्जुल मौत जब इनको करीब आया तो मर्जुल मौत के दिन गुजरते गए। दोशंबा 15 रजब सन 62 हिजरी को सुबह से मुसलसल आपको दस्त आने लगे, यानी लूज मोशन शुरू हो गए। और दिन इसी तरह गुजरा। रात आई तो अपनी छोटी अहलिया को बुलाकर दरियाफ्त फरमाया कि आया दोनों का खर्चा अदा हो चुका है। जब जवाब तसल्ली बख्श मिला, बीवी, छोटी बीवी, यानी इनकी 2 बीवियां थी, 2 थी या 3 थी, अलमुहिम छोटी अहलिया बोले तो इसका मतलब बड़ी अहलिया मौजूद। हाँ, और तारीख में भी आता छोटी अहलिया इन्होंने, इनकी शागिर्दा थी, वो इनकी शागिर्दा थी जिससे इन्होंने आखिरी जमाने में शादी की थी। और उस शागिर्दा से जब शादी की तो बड़ा हंगामा मचा वहां सहारनपुर देवबंद के इलाकों में। ये क्या बाप की उम्र के होके छोटी लड़की से शादी कर ली है, नहीं? तो बड़ा हंगामा मचा। तो उस वक्त हजरत ने ख्वाब बयान किया, कहने लगे मैंने ख्वाब देखा है कि हजरत आयशा सिद्दीका आई हैं जो मेरे घर का चूल्हा फूंक रही है, नऊजुबिल्लाह, खाना पका रही, औजुबिल्लाह। तो इससे ताबीर क्या निकाली कि मेरी जल्द से जल्द शादी होने वाली है किसी छोटी लड़की से। अल्लाह के नबी कितनी उम्र के थे और हजरत आयशा 9 साल की थी जब निकाह हुआ, है कि नहीं? तो उस वक्त उन्होंने ताबीर इस तरह से निकाली, इसी तरह मुझे भी कोई ऐसी औरत मिलने वाली है जो इतने उम्र की होगी। तो ये छोटी अहलिया थी हजरत की। कहा कि सब खर्चा वर्चा मुकम्मल है? कहने लगे हाँ सब मुकम्मल है। तो कहने लगे अब तो हम जा रहे हैं। उसके बाद गशी तारी हो गई, यानी बेहोशी हो गई और 1.25 घंटे तक तारी रही। सांस तेज तेज चलता रहा और कितनी मस्तूरात ने, यानी औरतों ने देखा, औरतों की शहादत सुनो, कितनी औरतों ने देखा कि जब सांस ऊपर आता तो आपकी दरमियानी और शहादत की उंगली के बीच, ये दरमियानी उंगली है नहीं और ये शहादत की उंगली, इस दोनों के बीच में हथेली की पुष्ट से एक ऐसी तेज रोशनी निकलती कि जलते हुए कुमकुमे माद पड़ जाते थे। ओहो सुनो, जलते हुए कुमकुमे। अब वो घर था या कोई जलसागाह था जहां कुमकुमे लगे हुए थे? अब मैयत में कोई जश्न करता है, लेकिन मिसाल है बहरा, कहते हैं अब बात आएगी तो कहेंगे जी मिसाल दे रहे। कुमकुमों की रोशनी बेचारों की क्या होती, लेकिन जलते हुए कुमकुमे, यानी रोशनी यहां से निकलती थी, माद पड़ जाते थे। रोशनी सांस के उतार चढ़ाव के साथ आती जाती, सांस नीचे जाता तो रोशनी चली जाती और सांस ऊपर आता तो रोशनी, हाँ बिल्कुल। और जब सांस से आखिर हुआ तो ये नूर भी छुप गया। सांस आखिर, जब आखिरी सांस हिचकी ली तो वो नूर भी, वो रोशनी भी गायब हो गई। अजब की जिन उंगलियों से हकाइक और मारिफ एक अरसे तक मारिज तहरीर में आते रहे, ये नूर उसी का हो। अब वो हकाइक और मारिफ और वो क्या हैं, वो इंशाअल्लाह अभी सुनेंगे कि हजरत ने बहिश्ती जेवर में क्या क्या गुल खिलाए हैं, वो मैं अभी इंशाअल्लाह ताला आपकी खिदमत में रखूंगा। तो ये मुख्तसर सी मौलवी अशरफ अली साहब थानवी की मुख्तसर सी तारीख, पैदाइश और ये उनका मौत का मोजज़ा और या यूं समझ लें करामत।
اب اس کو کرامت کہتے ہیں. ہمارے بہت سارے احباب فٹاک سے یہ الزام لگا دیتے ہیں کہ تم لوگ کرامتوں کو نہیں مانتے، یہ نہیں مانتے. بھائی کرامت کو ہم مانتے ہیں، کرامت برحق ہے، معجزہ برحق ہے. نعوذ باللہ کرامت کے منکر کو ہم بدعتی اور معتزلہ اور اشعری سمجھتے ہیں. جہمی وہ لوگ کرامتوں کے منکر ہیں. ہم اہل السنہ والجماعہ، ہم اپنے آپ کو اہل السنہ والجماعہ سمجھتے ہیں، کہتے ہیں، اور الحمدللہ کہتے ہی نہیں بلکہ ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم اس کے اوپر عمل کرتے ہیں اور پوری دنیا کو یہ دعوت دیتے ہیں اور باقاعدہ ان کی تحسین اور ان کی ہم تشجیع اور ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں کہ اے دنیا کے لوگوں، تم ہماری برائیاں ہمیں بیان کرو، ہم تمہارے شکر گزار ہوں گے. رب کی قسم ہے ہمارے عیبوں سے ہم آگاہ کرو گے، ہم تمہارے مشکور اور ممنون ہوں گے اور ہم اپنی اصلاح کریں گے انشاءاللہ تعالی. ہم شکر گزار ہیں. ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں کہ عیب بتلائے جائیں تو ناک بھوں چڑھائیں، نہیں، بلکہ ایک مرد مومن کا یہ حوصلہ ہونا چاہیے کہ جب اسے اس کے عیب سے واقف کرا جائے تو اس کا شکریہ ادا کرے. تو میرے عزیزوں، میرے دوستوں اور بھائیوں، تو یہ بہشتی زیور جب لکھی گئی، اب دوسرے حنفی مولوی جو تھے دوسرے ڈپارٹمنٹ کے، یعنی یوں سمجھے بی گروپ والے، انہوں نے کہا کہ تم کیوں پیچھے رہو. انہوں نے ایک بہشتی زیور لکھی جس کا نام لکھا سنی بہشتی زیور. کیا نام لکھا؟ ہاں، یہ ایک اصلی یہ بہشتی زیور مدنی یا گوہری یا اختری بہشتی زیور، یعنی اس کے بھی مختلف نام ہیں. تو یہ آیا سنی بہشتی زیور. یہ بھی مولانا مفتی محمد خلیل خان برکاتی کی کتاب ہے. فرید بک اسٹال 40 اردو بازار لاہور 2، فون نمبر اتنا ناشر ہیں اس کے. انہوں نے یہ کتاب لکھی ہے اور یہ سنی بہشتی زیور کے نام سے. یعنی اب یہ سنی ہو گئی تو یہ کون سی بہشتی زیور ہو گئی؟ یہ دونوں بھائی ہیں، یہ دونوں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مقلد ہیں بیچارے، لیکن آپس میں لڑ رہے ہیں اور آپس ہی کے اندر پڑ رہے ہیں. یہ انہوں نے بہشتی زیور لکھی تو انہوں نے سنی بہشتی زیور لکھی. المہم میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، میرے دوستوں، ان میں بھی بڑے عجیب و غریب چیز ہیں. ان کا عقیدہ کہیں کہیں بالکل سیم ہے اور کہیں تھوڑی بہت مخالفتیں ہیں اور تھوڑی بہت جو ہے بزرگان دین اور چشتی اور قادری اور نقشبندی کے تعلق سے تو یہ سارے کے سارے ایک ہیں. لیکن اب یہاں میں بتاؤں ایک عقیدہ ایصال ثواب کا، مثال کے طور پر اولیاء اللہ کے ایصال ثواب کا یہ سنی بہشتی زیور میں لکھتے ہیں کہ اولیاء اللہ کو ایصال ثواب نہایت ہی موجب برکات اور امر مستحسب ہے. اسے عرفاً براہ ادب نظر و نیاز کہتے ہیں. ایصال ثواب کو کیا کہتے ہیں؟ نظر اور آپ لوگ سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے ہو میری بات کو؟ ماشاءاللہ بڑے غور سے سن رہے ہو ہیں. ابھی تک تو آپ نعت میں ڈوبے ہوئے تھے. معذرت کے ساتھ ہمارے بھائی نے بڑی اچھی نعت پڑھی، بڑی پیاری آواز. اللہ تعالیٰ ان کی آواز میں مزید برکت عطا فرمائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت مزید ہم سب کے دلوں کے اندر اللہ معجزن فرمائے. آمین یا رب العالمین. لیکن وہی بات ہو گئی کہ آب زمزم کو انہوں نے جو ہے کیا کہتے ہیں جس بوتل میں رکھنا تھا اس بوتل میں نہیں رکھی، شراب کے پیالوں میں انہوں نے پیش کیا آب زمزم. بھائی نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کسی گانوں کے طرز کی ضرورت نہیں. آپ کہیں گے ربانی صاحب بھی گانوں کے جانتے ہیں، کیوں؟ ہم اسی دنیا میں رہتے ہیں، ہمیں نہیں معلوم ہے. ہم اپنے کان بند کر کے روڈوں پہ چلتے ہیں، آنکھوں کو بند کر کے چلتے ہیں. نہیں بھائی، ہم بھی ہندوستان کی گلیوں میں سے گزرتے ہیں، دیکھتے ہیں، سنتے ہیں کون سی طرز کہاں جا رہی ہے. اب یہ حضرت جو طرز پڑھ رہے تھے، اعوذ باللہ، اس سے تو میں سمجھتا ہوں یہاں جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں 80% لوگوں کے دماغ وہیں فلم کے پردوں پہ گھوم رہے ہے کہ نہیں ہے؟ ایسی نعت نہ پڑھا کریں، ہمارے مجلس کا تقدس خراب ہوتا ہے. ہم لوگ بڑے کھرے لوگ مشہور ہیں اور معروف ہیں کہ ہم اس نغمگی اور اس موسیقیوں کے دلدادہ نہیں ہیں. الحمدللہ ہم محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا کل اثاثہ اور سرمایہ سمجھتے ہیں اور اتباع نبی ہمارا یہ ترے امتیاز اللہ کے فضل و کرم سے ہے. تو نعت پڑھنا یہ غلط نہیں ہے، نبی کریم اور اچھی آواز میں پڑھنا یہ بھی غلط نہیں ہے، لیکن اسے کسی پھٹیچر کی اور زنخوں کی اور گانے بجانے گویوں اور میراسنیوں کی طرز کے اوپر لے جا کے پڑھنا، یہ بہرحال جو ذہن کے اندر تقدر اور فساد پیدا کرے اور انسانی دماغ کو کہیں اور غلط روش کے اوپر لے جائے، بہرحال وہ روش نہیں ہونی چاہیے. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو معذرت کے ساتھ اب بات آئی تو میں نے بتا دی ہے تاکہ یہ بھی سمجھ میں بات آ جائے. اللہ تعالیٰ ہمارے بھائی کو جزائے خیر دے اور تکلیف نہیں ہونی چاہیے. حق ہے، حق ہے، اس کو الحق و حق و یتبع، حق اس بات کا زیادہ مستحق ہے کہ اس کی اتباع اور پیروی کی جائے. وہ چاہے ہمارا بھائی ہو، ہمارا باپ ہو، ہمارا مولوی ہو، غلط کرے گا تو غلط
کہا جائے گا صحیح